बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहज़ादी। अलिफ टीवी के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम बच्चों को अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनाते हैं। आज हम हज़रत शमून अलैहिस्सलाम का बहुत ही दिलचस्प किस्सा सुनेंगे। आप लोग तैयार हैं? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वसी का नाम हज़रत शमून अलैहिस्सलाम है। आपको अल्लाह ताला ने रूम पर अपना वसी बनाकर भेजा, अपना खलीफा बनाकर भेजा और आपको हुक्म दिया कि आप जाएं और अल्लाह की वहदानियत का वो सिलसिला वहीं से शुरू करें जहाँ पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने छोड़ा था। हज़रत शमून बहुत ही बहादुर इंसान थे, बहुत ताकतवर थे और हमेशा अपनी ताकत और जुर्रत की बिना पर जाने जाते थे। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम के जिस्म के ऊपर बाल थे, सर पे भी बाल थे। वो बाल इतने मज़बूत थे, ताकत रखते थे कि आप हमेशा अपनी बहुत सी ऐसी एक्टिविटीज़ थी जिनको अपने बालों के ज़रिए भी पूरा किया करते थे। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जितनी ताकत बख्शी थी, इतनी ही आजिज़ी और इंकिसारी भी बख्शी थी। अल्लाह ताला उनको इसलिए पसंद करते थे क्योंकि आप हमेशा आजिज़ रहते थे, अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम जिस इलाके में अल्लाह की वहदानियत का पैगाम देते थे, यानी कि रूम में, वहाँ पर ही एक बहुत ही ज़ालिम बादशाह भी था। वो बादशाह ने क्या किया हुआ था, रूम के किनारे पे एक बहुत बड़ा महल बनाया हुआ था। उसके बहुत बड़े बड़े मीनार थे और उन मीनारों के अंदर बहुत बड़ी रोशनियाँ करता था और वो वहाँ पर जश्न किया करता था, रक़्स करवाया करता था। वो वहाँ पर मुर्दार खाता था और वो चीज़ें पीता था जिनसे अल्लाह ताला ने मना फरमाया है और वहाँ पर लोग जो है बहुत अय्याशी करते थे। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम को ये चीज़ें पसंद नहीं थी क्योंकि अल्लाह ताला को ये चीज़ें पसंद नहीं है ना। तो जो चीज़ अल्लाह को पसंद है वो अल्लाह के नबियों को पसंद होती हैं और जो चीज़ें अल्लाह को पसंद नहीं हैं वो अल्लाह के नबियों को भी पसंद नहीं होती। तो इस तरह से हज़रत शमून अलैहिस्सलाम उस बादशाह से बहुत नफ़रत करते थे। आप हर साल अपनी ताकत के बलबूते पर जाते और जाकर वहाँ पर उन लोगों को मारने के लिए कोशिश करते और हमेशा वहाँ पर जंग के लिए जाते। लेकिन क्योंकि उस बादशाह के पास इतने सारे लोग थे, उन लोगों को खाने के लिए देता था, रहने के लिए घर देता था, उन लोगों को बहुत ज़्यादा जो है वो सहूलतें देता था। तो वो लोग जो थे हज़रत शमून अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ खड़े हो जाते और आप वहाँ पर जाते, बहुत से लोगों को मारते। हज़ारों लोग हज़रत शमून अलैहिस्सलाम ने कत्ल किए थे और उन लोगों को जहन्नम वसल किया हुआ था। अब वो हर साल अपनी फ़ौज को बढ़ाता गया, लेकिन क्योंकि हज़रत शमून अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह ताला की तरफ से मदद होती थी, वो हमेशा क्या करते थे, अल्लाह की मदद के बलबूते पर उस लश्कर में से बहुत से लोगों को मार देते थे और जब दोबारा एक साल होता तो वो जो था बादशाह, उसके पास ताकत थी, माल था, दौलत थी, तो वो नए लोगों को वहाँ पर भर्ती कर लेता था। इसी तरह से ये सिलसिला चलता रहा। लेकिन हज़रत शमून को एक भी खरोश न आती थी। वो लोग, जो बादशाह इस तरह से परेशान था कि हम किस तरह से हज़रत शमून अलैहिस्सलाम को मार दें और ये जो हमारे ख़िलाफ़ हर साल खड़ा हो जाता है, इसके सिलसिला ख़त्म हो जाए। उन्होंने हर तरह का एक हरबा इस्तेमाल किया। बादशाह ने उनको मालो दौलत कहा कि आप ले लें और हमारे साथ दोस्ती कर लें, लेकिन जो अल्लाह का दोस्त होता है वो किसी ज़ालिम का दोस्त नहीं होता और जिसके साथ अल्लाह की मदद होती है वो किसी की दुनियावी मदद के मुंतज़िर नहीं रहते। तो इस तरह से हज़रत शमून अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तो बिल्कुल भी दुनियावी मालो दौलत चाहता ही नहीं, मैं तो चाहता हूँ कि अल्लाह की इबादत की जाए, मैं चाहता हूँ कि अल्लाह को एक माना जाए, मैं चाहता हूँ कि लोग ना हक ना करें किसी के साथ, मुर्दार ना खाएं और वो चीज़ें ना पिएं जिससे अल्लाह ताला ने मना किया है। तो अब क्या हुआ कि अब वो लोग इतने परेशान हो गए कि इतने साल हो गए हैं, ये तो हमारी किसी बात को सुनते ही नहीं है और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम हमेशा उन लोगों को राह हक़ के बारे में बताते रहे।
اب کیا ہوا کہ انہوں نے سازش کرنا شروع کر دی. وہ بہت ظالم تھے. ان کے دماغ میں شیطان نے ایک خیال ڈالا کہ ایسا کرو کہ ان کے گھر میں کمزور کر دو. ان کی بیوی ہے اس کے ذریعے ان کو کمزور کر دو. اگر ان کی بیوی ان کے ساتھ دھوکہ کرے گی تو یہ کمزور ہو جائیں گے اور ہم ان کو پکڑ لیں گے اور مار ڈالیں گے. کیا ہوا؟ اس بادشاہ نے اپنے کچھ لوگوں کو حضرت شمعون علیہ السلام کے گھر بھیجا اور ان کی بیوی کو انہوں نے شیطانی طاقتوں کے ذریعے ورگلانا شروع کیا. وہ تو بہت سادہ تھیں، بہت زیادہ جو ہے وہ چیزوں کو جو ہے وہ سمجھتی نہیں تھی دنیاوی چیزوں کو. آئیں تو انہوں نے آ کے کہا کہ آپ نے، وہ لوگ آئے ان کے گھر اور آ کے کہا کہ یہ تو بہت چھوٹا سا گھر ہے، اگر تم ہماری بات سنو گے تو ہم آپ کو بہت بڑا گھر دیں گے، ٹھیک ہے، ہم آپ کو سونا چاندی دیں گے، یہاں پر تو کھانے کو بھی پوری چیزیں نہیں ہیں، ہم آپ کو بہت عالی شان محل میں رکھیں گے اگر آپ ہماری بات مانیں گے. اب حضرت شمعون علیہ السلام کی بیوی نے کہا کہ کیا بات ہے، آپ کون سی بات کر رہی ہیں، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا. انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کرو کہ آج آپ نے حضرت شمعون علیہ السلام کو رسی کے ساتھ باندھ دیجئے گا، اور جب وہ رسی کے ساتھ بندھے ہوئے ہوں گے تو آپ ہمیں میسج دے دیجئے گا اور ہم لوگ آئیں گے، ان کو اٹھائیں گے اور بادشاہ کے محل میں لے جائیں گے، بادشاہ ان کو مار ڈالے گا. تو اس کے بدلے میں ہم آپ کو اتنا بڑا گھر دیں گے، اس کے بدلے میں آپ کو اتنا سارا مال و دولت دیں گے، اور تو اور بادشاہ بھی آپ کے ساتھ نکاح کر لے گا. تو اس طرح سے آپ جو ہیں بادشاہ کی بیوی بن جائیں گی. اب وہ کیونکہ سادہ تھیں، ان کو نہیں پتہ تھا کہ یہ لوگ جو بات کر رہے ہیں اس کا کیا رزلٹ نکلے گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. وہ ایک رسی دے کے گئے. اب جب حضرت شمعون علیہ السلام گھر آئے تو آ کر انہوں نے اللہ کی عبادت کی. عبادت کرنے کے بعد جب وہ آرام کر رہے تھے تو انہوں نے ان کو رسیوں سے باندھ دیا. حضرت شمعون علیہ السلام تو بہت زیادہ طاقت والے تھے. انہوں نے ایک جھٹکا لگایا اور وہ رسیاں ٹوٹ گئی. انہوں نے کہا کہ آپ نے مجھے یہ رسیوں سے کیوں باندھا تھا؟ تو ان کی بیوی نے کہا کہ میں تو آپ کی طاقت آزما رہی تھی کہ آپ کیا یہ رسیاں توڑ سکتے ہیں. پھر کیا ہوا کہ آپ نے کہا چلو ٹھیک ہے، شاید ایسا ہی ہو کہ آپ آزما رہی ہوں، لیکن اللہ کے نبی سب جانتے تھے. دوسرے دن کیا ہوا، جب وہ لوگ آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ نے رسیوں سے باندھا، انہوں نے کہا ہاں میں نے باندھا تھا، لیکن وہ تو بہت طاقتور ہے، انہوں نے رسیاں توڑ دی تھیں. اگلے دن وہ بادشاہ کے دربار میں وہ لوگ گئے اور انہوں نے کہا کہ شمعون کے لیے اس سے بھی طاقت والی کوئی چیز ہونی چاہیے جس میں اس کو بند کیا جائے. اب کیا ہوا کہ ان لوگوں نے کہا کہ لوہے کی زنجیریں لے جاؤ، اور اب ان کی بیوی سے جا کے کہنا کہ ان کو لوہے کی زنجیروں کے ساتھ باندھ دیں. جب وہ بن جائیں گے وہ ہمیں بتائیں تو ہم ان کو وہاں سے اٹھا کے لے آئیں گے اور ہم یہاں پر آ کے ان کو قتل کر دیں گے. اگلے دن اسی طرح سے ہوا. وہ لوہے کی زنجیریاں لے کر آئے اور ان کی جو بیوی تھی اس نے اسی طرح سے، آپ آرام کر رہے تھے تو باندھ دیا. آپ نے پھر اپنی طاقت کا استعمال کیا، جھٹکی لگائے اور وہ سارا لوہے کی زنجیریں بھی ٹوٹ گئی. اب تیسرے دن کیا ہوا، ناکام ہو گئے نا وہ لوگ. اب تیسرے دن کیا ہوا کہ آپ کی بیوی نے پوچھا کہ آپ کو کون سی چیز ہے جو آپ کی طاقت سے بھی زیادہ مضبوط ہے؟ انہوں نے کہا میرے جسم کے بال. آپ کی بیوی نے وہ سارے بال آپ کے اتارے، اس کی رسی بنائی اور اس سے ان کو باندھ دیا، باندھ کے لوگوں کو اطلاع دے دی. اب وہ آئے اور ان کو بادشاہ کے دربار میں لے گئے. جب وہ بادشاہ کے دربار میں لے کے گئے تو ان لوگوں نے وہاں پر جا کے ان کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا. اب کہا کہ اس سے بھی بڑی کوئی اذیت ان کو دینی چاہیے، کیونکہ حضرت شمعون علیہ السلام نے ان لوگوں کے خاندان میں سے بہت سے لوگوں کو قتل کیا ہوا تھا. اب انہوں نے ان کو وہ محل کے اوپر لے کر گئے. تو جب وہ محل کے اوپر سے نیچے گرا رہے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور اللہ کی مدد نازل ہوئی. تو کیا ہوا، آپ کے جتنے بھی ٹکڑے تھے نا جسم کے، وہ سارے واپس جڑنا شروع ہو گئے اور آپ زندہ و سالم وہاں پر قائم ہو گئے، اپنے قدموں پر کھڑے ہوئے، اور پھر آپ نے سب کے ساتھ جنگ کی اور سب لوگوں کو مار دیا. تھا نا انٹرسٹنگ واقعہ؟ مزہ آیا؟ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا قصہ بہت پسند آیا ہوگا. مزید قصے اور کہانیوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. قصص الانبیاء میں آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.